السلام علیکم ناظرین، امینی سی رہا ہو مہران ٹی وی نیوز ہیں، یہاں ہیں سائرہ زمین، سب کھاگ میں ایک نظر خاص خاص خبروں تے۔ کراچی میں قتل تھیل قوم پرست اگوان ارشاد رانجھانی جے قتل جو کیس سندس ہاؤ منور رانجھانی جی فریاد تے جوابدار رہی شاہ خلاف دہشت گردی ایکٹ تحت شاہ لطیف تھانے تے داخل، کیس میں ڈی ایس پی ایس ایچ او رحیم شاہ جو پٹ ایمب گارڈ بنامزد، ارشاد رانجھانی کے بھاؤ طرفہ واقعے کی جانچ لائے عدالتی کمیشن جوڑن جو مطالبہ۔ کراچی میں قوم پرست اگوان ارشاد رانجھانی کے قتل خلاف کارساز وٹ ہزارے مانو جو دھرنو، قوم پرست پارٹی کے اگوان سمیت وڑے انگ میں سیاسی سماجی سول سوسائٹی کے کارکنن کی شرکت، قاتل رحیم شاہ کے پھاہی دینے ذمہ وار پولیس آفیسرن کے گرفتار کرن جو مطالبہ۔ قوم پرست اگوان ارشاد رانجھانی کے قتل خلاف سول سراپا احتجاج بنل، کیترن ہی شہروں میں سیاسی سماجی دھرن جا احتجاجی مظاہرہ دھرنا، کھارو میں سول سوسائٹی کے سر تے شٹر بند ہڑتال۔